नवाए ज़िया के साथ प्रोफेसर ज़िया। पाकिस्तान के अंदर अगर कोई यूनिवर्सल ट्रुथ के तौर पर कोई प्रिंसिपल या कोई एक डिसीजन जो पाया जाता है वो यह है कि पाकिस्तान के इनफरादी ज़िंदगी का कोई पहलू हो या इज्तमाही ज़िंदगी का कोई पहलू हो, कोई इनफरादी सरगर्मियों का आइनादार अमल हो या कोई सरकारी और सियासी सरगर्मियों का कोई अमल आइनादार हो, कोई ज़िंदगी का शोबा और कोई सरगर्मी ऐसी नहीं है कि जहाँ पर करप्शन का कोई एलिमेंट जो है वो ना पाया जाता हो। लेकिन इस पर सितम यह है कि वो ग्रोह अफराद का जिसको हम पॉलिटिकल सॉवरन कहते हैं और उनके अंदर बिल खसूस और दीगर जो हुकूमत के जो इदारे होते हैं जिसके अंदर एग्जेक्टिव भी शामिल है, जुडिशरी भी शामिल है और लेजिस्लेचर भी शामिल है, उन तमाम के अंदर जो है वो एक ना सिर्फ करप्शन का एक तस्वर पाया जाता है बल्कि उस तस्वर को पाकिस्तान की सियासी निज़ाम के अंदर जो है वो एक मरकज़ी हैसियत हासिल है, क्योंकि जब भी कोई हुकूमत ख़त्म होती है तो उसके बाद उसे जिस दौर से गुजरना पड़ता है वो करप्शन के तहत एक सज़ा और जज़ा के निज़ाम का एक कायम किया जाना होता है। इस तरह पाकिस्तान की पूरी तारीख के अंदर देख लें, चाहे वो कोई सिविल गवर्नमेंट के बाद कोई मार्शल लॉ की गवर्नमेंट आई या एक सिविलियन गवर्नमेंट के बाद कोई दूसरी सिविलियन गवर्नमेंट आई, तो तारीख ने हमेशा जो है वो हमें दोहराया एक ही सबक, और वो सबक यह था कि पाकिस्तान का जो निज़ाम है वो करप्शन का एक अल्टीमेट जो है वो माखज़ है। लेकिन अलमिया पाकिस्तान के करप्शन का नहीं है मेरे नज़दीक यहाँ पर, क्योंकि हमने आज भी जो निज़ाम है उस निज़ाम के अंदर जो है वो एक करप्शन का तस्वर जो है वो इस्टेब्लिश है, मौजूद है। सज़ा और जज़ा का जो निज़ाम है वो उन लोगों पर नहीं है जो कि हमें सरकारी फ़राइज़ की अदायगी के लिहाज से, बल्कि उन लोगों के ऊपर इल्ज़ाम है जिन्होंने मुल्क का नज़्म व नस्क चलाने की ज़िम्मेदारी इस ओहद के तहत ली थी कि वो कोई एक ऐसा अमल नहीं करेंगे जिससे मुल्क और कौम के मफादात के ख़िलाफ़ कोई सरगर्मी का तस्वर पैदा होता हो, या वो कोई एक ऐसा अमल इख्तियार नहीं करेंगे जिससे कौम के मफादात को नुकसान का कोई एक इस्तेमाल भी हो। उनकी सोच और गुमान के अंदर भी उसका कोई अमल जो है वो ऐसा नहीं होगा जो मुल्क और कौम के मफादात को। तो ऐसे ग्रोह के ऊपर जो है वो इल्ज़ामात का आयद हो जाना और उसके ऊपर सज़ा का निज़ाम क्या यानी कि मुल्ज़िम से मुजरिम बना देना और ये एक लामतनाही अमल के तहत जो है वो इख्तियार किया जाना जो है ये एक बहुत बड़ा अलमिया है। अगर मैं ये कंक्लूजन के तौर पर निकालूँ तो पाकिस्तान के निज़ाम के अंदर आज तक कोई हुकूमत ऐसी नहीं बनी कि जिसके ऊपर ना सिर्फ करप्शन के इल्ज़ाम लगाए गए हों बल्कि उन इल्ज़ाम के तहत सज़ा का जो है वो अमल भी मुकम्मल किया गया, अगरचे उस सज़ा के अमल को किसी और पहलू के लिहाज से कभी आला अदालतों के फैसलों के ज़रिए और कभी हुकूमत के आने के बाद उस सज़ा के निज़ाम को ख़त्म कर दिया गया। लेकिन ये एक हकीकत है कि उन पर इल्ज़ाम भी लगा, उनको प्रूफ भी किया गया, अदालतों के जरिए सज़ा का निज़ाम भी कायम किया गया और अलबत्ता ये सज़ा और जज़ा का अमल जो है वो वक्त गुजरने के साथ साथ जो है वो हतमी करार ना दिया जा सके। और आज भी जो सज़ा और जज़ा का निज़ाम है उस निज़ाम के अंदर भी यही तस्वर है कि सज़ा का निज़ाम उसी तरह कायम जो माजी में होता रहा है और ये फिर एक तारीख अपने आप को दोहराएगी कि ये सज़ा का जो अमल है वो वक्त गुजरने के साथ या एक नई सूरत हाल पैदा होने के बाद ये अमल जो है वो अनडू कर दिया जाएगा। तो इस तरह एक मतलब फिर वो तमाम प्रोसेस करप्शन के ऊपर जो है वो चार्जेस लगना, सज़ा का तस्वर कायम करिए, एक जुडिशल प्रोसेस का इख्तियार किया जाना, फिर सज़ा का आयद किया जाना और फिर उसके बाद एक सज़ा का जो है वो ख़त्म किया जाना, ये तमाम प्रोसेस है पाकिस्तान के निज़ाम के अंदर। लेकिन अलमिया ये है कि आज भी करप्शन के मानी और मफहूम के लिहाज से कोई ऐसा तस्वर पैदा नहीं होता कि हम ये कहें कि अब तारीख जो है वो दोहराना बंद कर देगी। अब पाकिस्तान के अंदर कम से कम मुल्क की जो क़यादत है उसके ऊपर कोई करप्शन का तस्वर कायम नहीं किया जाएगा। ये ऐसा अगर मैं इसको देखूँ तो मुझे ये कोई अब ऐसा कोई सवाल ही नहीं रखता कि अगर पाकिस्तान की सियासी क़यादत के ऊपर कोई करप्शन का तस्वर जो है वो इस्टेब्लिश किया जाए, क्योंकि मुझे मालूम है कि ये करप्शन का तस्वर के बावजूद वो एक मकबूल लीडर का भी कॉन्सेप्ट रखते हैं और उसके बाद और ये भी हकीकत होती है कि उस जो सज़ा का निज़ाम है उसको तब्दील होना होता है। लिहाजा इस विशेष सर्कल से मैं पॉलिटिकल साइंस के तालिब इल्म के तौर पर अपने आप को जो है वो एक ऑक्स की तरह जो है वो अपने आप को नहीं रखना चाहता कि किसी को आज करप्शन का जाविया का तहत देखूँ और कल उसे जो है वो एक कौमी लीडर के तौर पर देखूँ। तो मेरे लिए ये एक ऐसा अमल है जो काबिल कबूल नहीं है। लेकिन मैं एक पॉलिटिकल साइंस के तालिब इल्म के तौर पर जो एक इस तमाम प्रोसेस के अंदर जो एक
المیہ مجھے نظر آتا ہے وہ المیہ یہ ہے کہ جب آپ کرپشن کا کوئی تصور قائم ہوتے ہیں تو دیٹ از ناٹ این انڈیویجول ایکٹ. یہ پاسبل ہی نہیں ہے unless and until it is organized, supported and strengthened by a system. یعنی کہ کوئی بھی حکومت کا جو عہدیدار ہے بڑے سے بڑا بھی ہے اگر وہ کوئی بھی کرپشن کا کوئی بھی پہلو اختیار کرنا چاہتا ہے تو اسے اس کے لیے جو ہے وہ سرکاری افراد کی بھی معاونت کی ضرورت ہوتی ہے اور اس کے ساتھ ساتھ پھر انہیں اپنی سیاسی جو ہے وہ اس کے اندر بھی اسے اپنی رائے کا تصور اور معاونت کا تصور جو حاصل ہونا چاہیے اور اس کے بغیر کرپشن کا کوئی معنی و مفہوم پیدا نہیں ہو جاتا. مثال کے طور پر میں صرف باقی کی کہانی کو ہم چھوڑ دیتے ہیں. اگر ہم یہاں پر جا کر صرف اور صرف یہ دیکھ لیں کہ اس کرپشن کا جو اس کا تصور ہے کہ کسی چیز کا کم قیمت لگائی گئی پھر اسے مارکیٹ کے اندر سیل آؤٹ کر دیا گیا اور اب یہ عمل جب تشکیل پا رہا ہوگا تو اس عمل کو تشکیل دینے کے لیے یقینی بات ہے کہ جس کو سزا کا تصور جس کے اوپر قائم کیا گیا اس نے یہ آج خود تمام مراحل کبھی بھی مکمل نہیں کیے ہوں گے. جو ایسٹیمیٹ لگانے چاہے وہ کسی کے ہی کہنے پر کیا جائے تو قتل کے اوپر بھی تو ہمارا یہ تصور ہے کہ قتل کرنے والا قاتل کہلائے گا. وہ بے شک وہ یہ بیانیہ بنا لے کہ اس نے یہ قتل جو ہے وہ کسی اور کے کہنے پر کیا ہے اور اگر وہ کسی اور کے کہنے پر کیا تو اس کو بھی سزا کا جو ہے وہ اس پہ اطلاق غرض ہے کہ قاتل وہی کہلائے گا جس نے یہ عمل کیا. اب یہاں پر قیمتوں کا کم کرنا پھر اس کے اندر فروخت کا نظام جو ہے وہ قائم کرنا اور اس کے اندر جتنے بھی سرکاری افراد کسی بھی سطح کے اوپر جو اس کو فیسیلیٹیٹ کرنے والے تھے یا جس نے ایک وائلیشن کے ایک کوئی تحفہ جو ہے وہ اس کے اندر جو ہے وہ جمع ہی نہیں کرایا گیا اور اس کے باوجود تو جہاں پر جو اس کا ریکارڈ میں کیا جانا تھا اس کے مینٹین کرنا تھا یہ کس کی ذمہ داری تھی. تو میں اگر اس نظام کو اگر دیکھوں تو اس نظام کی معاونت جو ہے اس کسی عمل کو جس کو ہم کرپشن کہتے ہیں تشکیل نہیں پا سکتی. لیکن المیہ یہ ہے کہ جب سزا اور جزا کا نظام قائم کرنے کی کوشش کرتے ہیں تو ہمارے تمام کا تمام جو دار و مدار ہے وہ اس فرد کے تحت تشکیل پاتا ہے جس کے لیے ہم کوئی ایک ایسا راستہ متعین کرنا چاہتے ہیں کہ جس کے نتیجے کے اندر اس کے جو دائرہ کار ہے سیاسی سرگرمیوں کے لحاظ سے اسے کمزور کیا جا سکے. تو اس طرح کہتے ہیں یہاں پر عمل وہ پھر کرپشن کا نہیں رہتا ہے کہ انتقام کا کانسیپٹ پیدا ہو جاتا ہے. اگر میں پولیٹیکل سائنٹسٹ کے طور پر دیکھوں تو جہاں پر بھی جس جگہ پر بھی کرپشن دیکھوں اس کرپشن کو ختم کرنے کے لیے بہترین طریقہ کار یہ ہے کہ اس کرپشن کا ذریعہ بننے کے جتنے ماخذ ہیں وہ ان تمام کو ختم کروں اور جب تک وہ ماخذ ختم نہیں ہوتے مجھے معلوم ہے کہ اگر جڑ کو ختم نہ کیا جائے گا تو پھر وہ پودا دوبارہ وہ بنے گا اور تناور درخت بنے گا. تو کرپشن کو خاتمے کے لیے صرف اس کا جو ہے جس کو بینیفیشری سمجھا جاتا ہے اس کو سزا دینا اور اس کے ساتھ ساتھ ان تمام افراد کے لیے کوئی سوالیہ نشان بھی نہ اٹھانا کہ جو اس فیسیلیٹیشن کے اندر جو ہے وہ ماخذ قرار دیے تھے تو یہ دیٹ از اے ٹریجڈی. اور دوسرا ٹریجڈی ہے کہ پاکستان میں پارلیمنٹری فارم آف گورنمنٹ کے اندر جو بھی عمل اختیار کیا جاتا ہے کسی بھی کیبنٹ کے رکن دیٹ از دا ناٹ دا ایکٹ آف دا منسٹر دیٹ از این ایکٹ آف دا کیبنٹ. کوئی ایک نامینیشن ہو کوئی اپوائنٹمنٹ ہو کوئی اپروول ہو وہ ممکن نہیں ہے جب تک تمام منسٹر جو کیبنٹ کے ہیں وہ اس کے اوپر اپنے سگنیچر پٹ کریں. اور سگنیچر پٹ کرنے کا مطلب کیا ہے کہ اس کے اوپر وہ تمام ذمہ داری اس کے اوپر عائد ہوگی. یہی وجہ کہ اس کو ہم کولیکٹیو رسپانسبلٹی. لیکن اگر کیبنٹ کا جو ہیڈ ہے پرائم منسٹر اس کے اوپر تو الزام فریم ہو جائے اس کے بہت سارے ایسے فیصلوں کے ذریعے جس کے ذریعے کیبنٹ کی اپروول ضروری ہو اور جو کیبنٹ کی اپروول سے وہ عملی صورتحال میں پایا گیا ہو لیکن اس کے لیے جب سزا اور جزا کا نظام ہے تو کیبنٹ میں جو لوگ ہیں اس کا موضوع بحث ہی نہ ہو کہ انہوں نے اپروول کیوں کی. اور اگر وہ خود بیانیے کے ساتھ بھی سامنے آ جائے کہ ہم نے کرپشن اس حد تک کیا کہ ہم نے ایک عمل اختیار کیا اور اس عمل کو اختیار کرنے کے ہمیں صرف کہا گیا ہم نے کر لیا ہم نے حقائق کو نہ دیکھا نہ پرکھا نہ سمجھا تو میں یہ کنفیشن ہے اس کیبنٹ رکن کی جو یہ بیانیہ رکھتا ہے اور اس عمل کو کے لیے اختیار کرتا ہے جو کہ کرپشن کے ایک وسیع دائرہ کار میں آتا ہے. اب میں یہاں پر 190 ملین پاؤنڈ کا ریفرنس دیے بغیر اس کو اگر اگزامپل کے طور پر لے لیں تو دیٹ از. لیکن اگر میں پولیٹیکل سائنس کا طالب علم ہوں اور پاکستان کے آئین اور نظام کو دیکھتا ہوں سمجھتا ہوں دیٹ از دا پارلیمنٹری فارم آف گورنمنٹ دیٹ از دا کولیکٹیو رسپانسبلٹی دیٹ ایوری ایکٹ آف دا ایگزیکٹو مین دا ایکٹ آف دا کیبنٹ. لہٰذا اگر ایگزیکٹو کے کسی ایکٹ کو کرپشن کے ذمہ میں لانا ہے تو وائی ناٹ دا ہول کیبنٹ شوڈ بی ایگزیکیوٹیڈ. تو اسے کہتے ہیں جب ہم کہتے ہیں نا کہ جب کسی نے بیماری کو ختم کرنا ہو تو بیماری کو ختم کرنے کے لیے کیا ہوتا ہے کہ اس بیماری پیدا کرنے والے تمام عوامل کو ختم کیا جائے. یہ نہیں ہے کہ اس کے اندر کوئی ایک بیکٹیریا کو ختم کر دے اور باقی بیکٹیریا جسم کے اندر رہنے دے اور کہیں بیمار کو ہم نے
تندر کر دے. تو اگر ہم نے پاکستان کے اندر کرپشن کے معنی و مفہوم کو ختم کرنا ہے, then we will have to take it as a system, not an individual, not on the political biasism or political interest or political motivation. It should be based on the entire concept of the corruption. تو جب کرپشن کی جاتی ہے تو اس کے تمام جو اسباب اور محرکات ہوتے ہیں اور جو نتائج ہوتے ہیں اس کی بنیاد پہ اسے پرکھا جانا چاہیے. تو اس کے فیسیلیٹیٹر کون تھے, اس کے بینیفیشری کون تھے, اور اس کے اندر پھر جب سزا اور جزا کا نظام قائم کیا گیا تو اس کے لیے جو ہے وہ کیوں جو ہے وہ ملک کے جو آئینی ڈھانچے کا تصور ہے کولیکٹیو رسپانسبلٹی کا, اس کو ایگزیکیوٹ نہیں کیا گیا. اور پھر جس ادارے کے ذریعے اس کو ایگزیکیوٹ کروایا گیا اس کے ادارے کے اندر جو ہے یہ کیوں ایک ایسا پہلو ہوا کہ ایک عمل وہ پہلے ایک گناہ کے طور پر لیتے ہیں اور پھر اس کے عمل کو جو ہے وہ ایک کروئلٹی آف دا جسٹس کے طور پر جو ہے وہ انڈو کر دیتے ہیں. تو میں جب ایک عمل پہلے ہی اپنے دائرہ کار کے اندر مکمل نہ کیا جائے پھر اس کو سزا اور جزا کے نظام کو بھی ایک تبدیلی کا عمل کیا جائے, اور اب بھی ہم یہ کہتے ہیں کہ اگر کسی کو کسی طرح بھی ریاست کے نظام انصاف سے متعلق کوئی سوالیہ نشان ہے تو آئے وہ مذاکرات کرے. واٹ اے ٹریجڈی کہ جب ملک کے اندر حکومت وقت جب وہ اس بیانیے کے ساتھ آئے کہ if anybody is willing to have the suffering from the system of the justice, negotiation with the executive is the answer of their problem. That is the approach that will never cure the concept, the root, the causes and the conclusion of the corruption. Being the political scientist, I have given my concept on the corruption with the hope that will be accepted at least by those who want to eliminate the concept of corruption amongst all of us, or at least in our political leadership. Thank you very much.